السلام علیکم، میں ہوں رحمان خان یوسفزئی، پشاور اسپیشل بریکس کمپنی سے مخاطب ہوں۔ جی آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ پشاور اسپیشل بریکس کمپنی میں ہم نے ایک نیا ایکسپیریمنٹ کر لیا ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب دوستوں سے اسپیشلی درخواست ہے، برائے مہربانی ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائے تاکہ ہر نیا ویڈیو آپ سب دوستوں تک بر وقت پہنچے، اور اپنے رائے کا اظہار ضرور کومنٹ میں کیجیے۔ انشاءاللہ ہر وقت ہر دن ہم آپ کے لیے خوبصورت اور بہترین بریکس کی ویڈیو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو جی دوستو، آپ سب دوستوں کی ڈیمانڈ پر ہم نے پشاور اسپیشل بریکس کمپنی میں ایک نیا ایکسپیریمنٹ کر لیا ہے، اور ہم نے پی آر ون بریکس تیار کر لیا ہے۔ ایسا خوبصورت اور بہترین بریکس کے میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اگر آپ کو اسپیشل اور بہترین بریکس چاہیے اور آپ کو پی آر ون کی ضرورت ہے تو ضرور ہمارے ساتھ دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کرے۔ ماشاءاللہ جی دوستو، آپ ہماری بریکس کی کلر، سائز، پوزیشن، مضبوطی اور صفائی اپنی آنکھوں سے چیک کرے۔ ماشاءاللہ سائز میں بھی ہم ذمہ وار ہے، کلر میں، سٹرینتھ میں، مضبوطی، سب کچھ اعلیٰ درجے کی اے ون پلس مال ہے جناب۔ اگر آپ اپنے لیے گھر بنا رہے ہیں یا اپنے لیے دکان مکان بنا رہے ہیں تو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ ماشاءاللہ اگر آپ ایک خوبصورت اور بہترین مصری کا انتخاب کر لیتے ہو تو جناب ایسا بہترین کلر کہ میں کیا بتاؤں، آپ کو پلاسٹر لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ہماری ایک ایک بریکس کی کلر، صفائی اور پوزیشن اپنی آنکھوں سے چیک کرے۔ ماشاءاللہ جی دوستو، بعض لوگ مجھ سے واٹس ایپ میں پوچھ رہے کہ جناب بریکس کی سٹرنتھ یعنی پی ایس آئی کتنا ہے، تو الحمدللہ ہماری سٹرنتھ 2500 پلس آ رہی ہے۔ ایک ایک اینٹ کی میں نے جو ہے نا تفصیلاً آپ کو اس لیے ویڈیو بنائی ہے کہ آپ ایک ایک بریکس کو چیک کریں۔ ماشاءاللہ چاروں سائڈ کی صفائی اور بہترین کوالٹی ہے۔ ڈیئر ویورز، السلام علیکم۔ I'm Rahman Khan Yusufzai from Peshawar, Special Bricks Company, Peshawar. Dear viewers, I am thankful to all of you for watching and subscribing my videos. And it is my request to all the new users, viewers, to please subscribe my channels in order to watch and get new videos regarding the company. Viewers, our company made and prepared special bricks by using special materials according to scientific protocols and scientific formulas. Our company are